یہ وہ ہیں جنہوں نے وتر الموتور حسین غریب کی صدائے حل پر لبیک گئی اور اپنے خون سے انسانیت کی خشک زمین کی آبیاری کی اور ان ربہم یرزقون کا مصداق قرار پائے. سلام ہو زہرا کے سامنے سرخ رو ہونے والوں پر, سلام ہو حبیب و مسلم و جون کے پیروں پر, سلام ہو مدافعین حرم پر, سلام ہو تمام مخلص جانساروں پر.